वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 10 सितंबर बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल आज अपनी कारोबारी सरगर्मियों को आगे बढ़ाने या अपने ताल्लुकात को मज़बूत बनाने में अपने करीबी अहबाब से आपको कोई मदद हासिल नहीं होगी, बल्कि आप ज़्यादा हसास होने की वजह से दरपेश तमाम मामलात में शुकूक व शुबहात का शिकार हो जाएंगे और किसी भी फ़र्द से बातचीत करने की बजाय उलझे उलझे नज़र आएंगे। ऐसे में किसी भी नई सरमायाकारी या प्रॉपर्टी की ख़रीदारी करना नुकसान का बाइस बन सकता है। अगर आपने अपने आप को ना संभाला तो आपको गलत फ़ैसले करके ख़तरात भी मोल लेना होंगे। लेकिन अगर आपकी प्यार भरी ज़िंदगी की बात की जाए तो सब कुछ आपकी मर्ज़ी के मुताबिक हो सकता है, बशर्ते कि आप अपने प्यारों की ख़ास निगहदाश्त करने की कोशिश करें। टॉरस बुर्जे सौर आज अपनी कामयाबी पर मुकम्मल एतमाद करके कोई अमली कदम ना उठाएं, क्योंकि सितारों की मौजूदा पोजीशन की वजह से दरपेश मामलात इसके बरअक्स हो सकते हैं। इसीलिए आपको अपनी मौजूदा ज़िम्मेदारियों में मज़ीद इजाफ़ा करने से गुरेज़ करना चाहिए, वरना कामयाबी हासिल करना मुश्किल हो जाएगा। इसके अलावा आपको अपने तवक्कुआत के मुताबिक दूसरों की जानिब से अमली ताउन का हसूल मुमकिन नहीं हो सकेगा। अपने बारे में इस कदर ना सोचें कि सब चीज़ें सामने होने के बावजूद आपको वाज़े दिखाई ना दें, जिससे नई परेशानी जन्म ले सकेगी। आज शाम में अपने प्यारों की जानिब चक्कर लगाकर गपशप करने की वजह से ही आपका ज़हनी दबाव और इंतशार ख़त्म हो सकेगा। जेमिनी बुर्जे जोज़ा आज अपने जज्बात में काबू रखते हुए अपने वक्त की सही तकसीम करें और दरपेश मामलात की तरजीह फ़हरिस्त तैयार करके फ़ायदा उठाने की कोशिश ज़रूर करें। ऐसे हालात में आपके हल्का अहबाब में शामिल किसी करीबी खातून से मुशावरत करके अपने मामलात को अच्छी तरह से समझ सकेंगे। अगर अपने इर्द गिर्द पुरसुकून माहौल की ख्वाहिश ने आपको बेचैन किया हुआ है तो इसका मुनासिब हल करना मुमकिन हो सकेगा। आपके तमाम मंसूबे जिनमें माली शोबा ख़ास तौर पर आपकी तवज्जो का मुस्तहिक है, आज आपको अमली तौर पर मुतहरिक करने का सबब बन सकेगा, जिससे आपको आगे बढ़ना मुमकिन हो सकेगा। लेकिन आपकी हौसला अफजाई करने वाला कोई भी फ़र्द आपको नज़र नहीं आएगा। कैंसर बुर्जे सरतान आज अपने हालात की ख़राबी का सबब जानने में अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल मुकम्मल मेहनत से करके अपने आप को मज़ीद नढाल ना करें, बल्कि अपने अमूर को इनकी तरजीहात के मुताबिक अंजाम देने की कोशिश करके अपने आप को पुरसुकून बनाएं। हो सकता है कि ज़हनी उलझाव की वजह से ना तो किसी काम को करने में आपका दिल लगेगा और ना ही आप अपनी ज़िम्मेदारियां निभा पाएंगे। ऐसे में दूसरों की बातों को इसके सही तनाजुर में समझना भी मुमकिन ना हो सकेगा, जिससे मामलात मज़ीद ख़राबी की तरफ जा सकते हैं। अगर आप ज़रूरत की किसी नई चीज़ की ख़रीदारी करके अपने शरीके हयात को सरप्राइज़ देना चाह रहे हैं तो इसके लिए बेहतर तरीका ये होना चाहिए कि बाहमी मुशावरत से ही ये काम करें। लियो बुर्जे असद आज आपकी मंसूबा बंदी कब और किस तरह से आपके लिए फ़ायदा मंद साबित हो सकती है, इसका इल्म तो मालिक कायनात को ही होगा। मगर याद रखें कि आपकी मंसूबा बंदी चूँकि आप ही की तैयार करदा होगी, जिसके नताइज का इल्ज़ाम दूसरों को मत दीजिएगा। किसी किस्म की तलखी और लड़ाई झगड़े से गुरेज करें, क्योंकि सितारों की पोजीशन आपकी मुवाफ़क़त में नहीं है। इसलिए दूसरों से महाज़ा राय की कोशिश ना करें और ना ही मनफी सरगर्मियों का आगाज़ करें। कोशिश करके आज अपने जज्बात पर काबू रखें ताकि अपने आप को हर तरह के नुकसानात से महफूज रख सकें। आज दूसरों की तरह पेश नज़र खुशियों से लुत्फ़ अंदोज़ होने को आपका दिल भी मचल सकता है। विर्गो बुर्जे सुंबला
آج گھر کے کرب و جوار میں ہونے والی سرگرمیوں پر خاص توجہ مرکوز رکھیں کیونکہ ممکنہ طور پر آپ بھی ان سرگرمیوں کا حصہ بنیں گے۔ آج اپنی موجودہ سماجی اقدار کو توڑنے کی غلطی کبھی نہ کریں۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ نے اپنی توجہ کو بھٹکنے نہ دیا تو اپنے امور کی انجام دہی میں کامیابی حاصل کر سکیں گے، ورنہ ممکنہ ناکامی آپ کا مقدر بن سکتی ہے۔ آپ کو اپنے ارد گرد پھیلی افواہوں پر کان نہ دھرنے کے علاوہ کسی بھی غیر قانونی کام میں حصہ دار بننے سے گریز کرنا ہوگا، ورنہ کسی بھی قسم کی لڑائی کے لیے تیار رہیں۔ آج شام تک اپنے آپ کو معمولات کے مطابق پرسکون بنانے کی کوشش کریں تاکہ ممکنہ طور پر آپ کی شام اپنے پیاروں کے ساتھ گزر سکے۔ لیبرا، برج میزان۔ آج صبح سے ہی ذہنی الجھن کی وجہ سے آپ کا موڈ خراب ہو سکتا ہے، اسی لیے ان حالات میں قطعاً خطرات مول لینے کی کوشش نہ کریں کیونکہ آپ کی کامیابی کے امکانات بھی خاصے کم ہوں گے۔ اپنے آپ کو پرسکون اور مطمئن کرنے کے لیے اگر آج کسی بھی سرگرمی کو روکنا پڑے تو اسے روک دیں تاکہ اپنی صحت کو خراب ہونے سے بچا سکیں۔ آج اپنے دیگر معاملات میں کامیابی کے لیے آپ ہر ممکنہ طریقہ استعمال کر کے دوسروں پر یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ نظریاتی اور عملی طور سے سچے انسان ہیں، مگر اس سفر میں دیگر افراد کی طرح آپ سے بھی کئی عملی غلطیاں ہو چکی ہوں گی جن سے دامن بچانا اور پیش نظر مسائل کو سلجھانا مشکل ضرور ہے، ناممکن نہیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنے آپ کو کسی قسم کی خطرات میں دھکیلنے کی کوشش نہ کریں اور نہ ہی منمانی سے کام لیں تاکہ اپنی اضطرابی کیفیات سے بچ سکیں۔ اگر ذہنی الجھاؤ یا انتشار سے پالا پڑے تو دوسروں سے بات چیت میں لازمی احتیاط برتیں اور کسی قسم کی نئی سرمایہ کاری کا منصوبہ بھی ترتیب نہ دیں، بلکہ مشاورت کر کے اپنے عملی کامیابیوں کا راستہ ہموار کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے اعتماد کو بحال رکھتے ہوئے خود کو متحرک کریں تاکہ کوئی بھی چیز آپ کی نظر سے اوجھل نہ رہے، لیکن یاد رکھیں کہ اپنے آرام کی ضرورت کو نظر انداز نہ کریں کیونکہ اپنی تھکاوٹ دور کر کے ہی اپنے مستقبل کے منصوبوں کو آگے بڑھانا ممکن ہوگا اور اس سے فوائد حاصل کرنے میں بھی کامیابی مل سکے گی۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ اپنے مالی معاملات کو سدھارنے کے لیے آج آپ کو مشاورت کر کے اپنے وسائل کا بہتر استعمال یقینی بنانا ہوگا۔ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ سفارش سے سب کچھ حاصل ہو سکتا ہے تو یقین کر لیں کہ آپ کو منزل کا حصول ممکن نہیں ہوگا۔ آج غیر متوقع طور پر کہیں سے بھی آپ کو رقم کی وصولی نہیں ہو سکے گی، جس کی وجہ سے آپ کے لیے اپنے مستقبل کو درخشاں بنانے میں کامیاب ہونا مشکل ہوگا۔ اسی لیے کوشش کر کے اپنے منصوبے مکمل سنجیدگی سے تیار کرنے کی کوشش کریں کیونکہ پرجوش اور جذباتی فیصلے آپ کے لیے مشکلات کا باعث بنیں گے جو ناکامی کو یقینی بنا دیں گے۔ آپ کو اپنے شریک حیات کے فیصلوں کو اہمیت دے کر تمام کام سر انجام دینا چاہیے۔ کیپریکورن، برج جدی۔ آج کوشش کر کے اپنے آپ کو پرخطر سرگرمیوں یا مالی نقصان کے حامل اقدامات سے دور رکھیں اور کسی قسم کے خطرات مول لینے کی کوشش نہ کریں، ورنہ بڑی آسانی سے کسی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث ہو جائیں گے۔ اپنے مالی معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش لازمی کریں۔ آج کا دن مستقبل کے منصوبے بنانے اور کسی قسم کی سرمایہ کاری کے لیے بہتر ثابت نہیں ہوگا، لیکن اس کے باوجود آپ کے ذاتی تعلقات اور پیار بھرے مراسم آپ کے لیے باعث اطمینان ہو سکیں گے، بشرطے کہ آپ متحمل مزاجی سے کام لیتے ہوئے اپنے موجودہ رشتوں میں اعتماد بحال کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ اس سے آپ کی ذہنی حالت اطمینان اور سکون کی بنیاد بن سکے گی۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنے آپ کو کسی نئے منصوبے کی شروعات کرنے یا عملی اقدامات سے دور رکھنے کی کوشش کریں۔
موجودہ حالات میں دوسروں سے مفادات کا حصول ممکن نہ ہونے کی وجہ سے انہیں اپنے ہلاکت و واقعات سے باخبر رکھنا ضروری نہیں، اور نہ ہی اپنے عملی اقدامات سے ایسے افراد کو اپنا مددگار بنانے میں کامیابی ہوگی۔ آپ کی عملی صلاحیتیں مکمل طور پر متحرک نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو کسی بھی قسم کی پرخطر یا محض آرائی پر مبنی سرگرمیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہوگا، کیونکہ آج آپ کو اپنے ستاروں کی مدد حاصل نہیں ہوگی، لیکن اپنے آپ کو مضبوط بنائیں اور کسی تقریب میں شمولیت اختیار کر کے اپنا خراب موڈ ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج اپنے خوابوں کی تعبیر عملی اقدامات کے ذریعے حاصل کرنے کا جذبہ زندہ رکھیں، لیکن ضروری ہے کہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھنے کی کوشش کرتے رہیں اور مختلف امور میں اپنے آپ کو الجھا کر اپنی طبیعت کو حساس نہ بنائیں، ورنہ سوائے پچھتاوے کے کوئی دوسرا کام نہ کر سکیں گے۔ اسی لیے اپنی سوچوں پر قابو پا کر اپنے تعلقات کو خراب ہونے سے بچانے کی کوشش ضرور کریں۔ اپنے ساتھ کام کرنے والے احباب کی باتوں کا برا نہ منائیں، جبکہ اپنے خیالات کا اظہار بھی مہذب انداز سے کرنے کی کوشش کریں تاکہ دوسروں کا دل برا نہ ہو۔ اپنے قریبی رشتہ داروں کی زبانی کوئی نئی خبر سننے کے بعد ہی آپ کو دوسروں کی ذہنی سوچ کا اندازہ بخوبی ہو سکے گا۔